शेख चिल्ली जादू नगरी में पाठ नंबर 4। मुझे मंजूर है, लेकिन पकड़ लिया तो क्या इनाम देंगे? शेख चिल्ली ने पूछा। मुंह मांगा इनाम दूंगा, शहजादे ने कहा। अच्छा तो आप यहाँ ठहरिए और मेरा इंतज़ार करें, शेख चिल्ली ने हंस कर कहा और हिरनी की तरफ घोड़ा बढ़ाया। हिरनी फौरन झाड़ी से निकल भागी। शेख चिल्ली ने इसके पीछे घोड़ा लगा दिया। जिस तरफ हिरनी मुड़ती, शेख चिल्ली उधर घोड़ा मोड़ देता। थोड़ी ही देर में इस मकाम से काफ़ी दूर निकल आया जहां शहजादे को छोड़ा था। हिरनी कहीं रुकने का नाम न ले रही थी। शेख चिल्ली ने भी सोच लिया था कि इसे पकड़ कर ही दम लेगा। अगर खाली हाथ वापस गया तो शहजादा इसे कत्ल कर देगा। मौत से बचने के लिए वो हिरनी के पीछे घोड़ा दौड़ाता रहा। इसने कभी जिंदगी में शिकार नहीं खेला था, इसलिए इसे ये बिल्कुल ख्याल ना आया कि हिरनी को पकड़ने के लिए इस पर कमंद फेंकी जाए। 2 घंटे गुजर गए लेकिन हिरनी हाथ ना आई। सूरज गरूब होने वाला था, लेकिन शेख चिल्ली ने परवाह न की। इस पर यही धुन सवार थी कि हिरनी को जिंदा पकड़ना है। आखिर अंधेरा फैलने लगा। इतनी देर में शेख चिल्ली 20 मील का फासला तय कर चुका था। अचानक हिरनी रुक गई। इसे रुकता देखकर शेख चिल्ली खुश हो गया। इसने घोड़ा रोका और उतरकर दबे पांव हिरनी की तरफ बढ़ने लगा। हिरनी बुरी तरह हाँफ रही थी। शेख चिल्ली रुक जाओ। अचानक एक आवाज़ सुनाई दी। शेख चिल्ली रुका और हैरत से इधर उधर देखने लगा। आवाज़ कहाँ से आई और इस जंगल बियाबान में इसका नाम जानने वाला कौन है? लेकिन बोलने वाला नजर ना आया। वो दोबारा हिरनी की तरफ बढ़ने लगा। अब हिरनी और इसके दरमियान चंद कदम का फासला रह गया था। शेख चिल्ली, खुदा के लिए रुक जाओ, आवाज़ दोबारा आई। और शेख चिल्ली इस बार हैरत के मारे उछल पड़ा, क्योंकि वो आवाज़ हिरनी के मुंह से निकली थी, जो बिल्कुल औरतों की मानिंद थी। वाह जालिम हिरनी, क्यों रुक जाऊं? शेख चिल्ली ने अपनी हैरत पर काबू पाकर कहा। इतनी देर से दौड़ दौड़ कर थका दिया है और अब कहती हो कि रुक जाओ। तुम अगर भागने की बजाय वहीं रुक जाती तो तुम्हारा क्या जाता था? ये कहकर वो दोबारा हिरनी की तरफ बढ़ा। हिरनी पीछे हटती हुई चिल्लाई, मेरे करीब मत आओ शेख चिल्ली, इसी में तुम्हारी भलाई है। क्यों ना आऊं? शेख चिल्ली ने गुस्से से कहा। मैंने तुम्हें जिंदा पकड़ना है, नाकाम रहा तो मारा जाऊंगा। ये कहकर शेख चिल्ली यकदम इस हिरनी की तरफ झपटा। हिरनी ने छलांग लगाई और वहां से चंद कदम आगे जा रुकी। शेख चिल्ली, आखिरी बार कह रही हूं, मुझे पकड़ने की कोशिश ना करना, वरना जलकर राख हो जाओगे। हिरनी ने कहा। वाह, ये खूब कही, शेख चिल्ली हंसा। तुम कोई आग हो जो मैं जलकर राख हो जाऊंगा? तुम मुझे बेवकूफ़ समझती हो। नहीं शेख चिल्ली, मैं असल में हिरनी नहीं, इंसान हूँ, लेकिन जादू से हिरनी बना दी गई हूँ। हिरनी बोली। जादू से? तुम इंसान हो? शेख चिल्ली ने हैरान होकर पूछा। हाँ, और तुम इस वक्त जादू नगरी में हो, हिरनी ने कहा। इसकी बात सुनकर शेख चिल्ली हैरत के मारे आंखें टपटपाने लगा। हैरत में गुम शेख चिल्ली अपनी जगह साकत खड़ा था। अचानक इसे ख्याल आया कि शायद हिरनी इसे धोखा दे रही है। मैं तुम्हारी चाल समझ गया हूँ, मक्कार हिरनी, इसने यकदम गुस्सैले लहजे में कहा। तुम इसलिए जादू नगरी का नाम ले रही हो कि मैं डर कर
یہاں سے بھاگ جاؤں اور تمہاری جان بچ جائے۔ تم اب یہاں سے جا بھی نہیں سکتے، شیخ چلی ہرنی نے کہا۔ اندھیرا چھا رہا ہے اور تم اپنے ملک سے 200 میل دور کھڑے ہو۔ مجھے اندھیرے کا کوئی ڈر نہیں ہے، میں اندھیرے میں بھی سفر کر سکتا ہوں، شیخ چلی لاپرواہی سے کہا۔ پھر بھی تم اب واپس نہیں جا سکتے، ہرنی بولی۔ سورج ڈوب چکا ہے اور سورج ڈوبنے کے بعد کوئی بھی جاندار جادو نگری سے باہر نہیں جا سکتا۔ کیوں نہیں جا سکتا؟ کوئی مجھے روک سکتا ہے کیا؟ شیخ چلی نے غصے سے کہا۔ ہاں، جادو نگری کی بلائیں تمہیں روکیں گی، ہرنی بولی۔ تمہاری بھلائی اسی میں ہے کہ رات یہیں قیام کرو۔ بے وقوف ہرنی، تم نے یہ سب کچھ مجھے وہیں بتا دیا ہوتا تو میں تمہارے پیچھے ہی نہ آتا، شیخ چلی نے پریشان ہو کر کہا۔ میں مجبور تھی شیخ چلی، تمہارا یہاں آنا ضروری تھا، ہرنی نے کہا۔ او گویا تم مجھے دانستہ اپنے پیچھے لگا کر لائی ہو؟ شیخ چلی نے چونک کر پوچھا۔ یہی سمجھ لو، ہرنی بولی۔ ہرارا جادوگرنی کا یہی حکم تھا کہ میں تمہیں اپنے پیچھے لگا کر یہاں لے آؤں۔ غرارہ جادوگرنی؟ وہ کون ہے؟ شیخ چلی نے حیران ہو کر پوچھا۔ غرارہ نہیں، ہرارا جادوگرنی، ہرنی نے جواب میں کہا۔ اس جادوگرنی نے ہی مجھے جادو سے ہرنی بنایا ہوا ہے۔ وہ اس جادو نگری کی 7ویں حصہ دار ہے۔ ہائے! شیخ چلی نے حیرت سے منہ پھاڑا۔ تو اس جادو نگری کے 7 حصہ دار ہیں؟ ہاں، باقی 6 حصہ دار جادوگر ہیں، ہرنی نے بتایا۔ لیکن ہرارا کی بچی مجھ سے کیا چاہتی ہے؟ شیخ چلی نے پوچھا۔ یہ مجھے معلوم نہیں ہے، لیکن مجھے یقین ہے کہ ضرور کوئی خاص مقصد ہوگا، ہرنی نے کہا۔ بہرحال انتظار کرو، تمہیں خود بخود سب باتوں کا پتہ چل جائے گا۔ لیکن تم کون ہو اور تمہیں کس نے ہرنی بنایا؟ تمہارا قصور کیا تھا؟ شیخ چلی نے سوال کیا۔ میں اصل میں ملک یونان کی شہزادی نیلوفر ہوں۔ ہرارا جادوگرنی کا ایک بیٹا مونگا جادوگر ہے۔ ہرارا جادوگرنی مجھے اپنی بہو اور اپنے بیٹے کی دلہن بنانا چاہتی تھی۔ اس مقصد کے لیے اس نے 1 ماہ پہلے طلسمی جن کے ذریعے مجھے یونان سے اغوا کرایا اور مجھے اپنے بیٹے سے شادی کرنے کو کہا۔ میں نے انکار کر دیا، تب اس نے مجھے جادو کے ذریعے مجھے ہرنی بنا دیا اور کہا کہ جب تک میں شادی پر راضی نہ ہوں گی اس وقت تک ہرنی بنی رہوں گی اور اس کا ہر حکم مانوں گی۔ حکم عدولی کی صورت میں وہ میرے ہاتھ پاؤں کاٹ ڈالے گی۔ یہ کہہ کر ہرنی رونے لگی۔ اسے روتا دیکھ کر شیخ چلی کے بھی آنسو نکل آئے۔ اس نے بڑی ہمدردی سے کہا، گھبراؤ نہیں شہزادی نیلوفر، میں تمہاری مدد کروں گا۔ مجھے بتاؤ کہ تم کیسے دوبارہ انسان بن سکتی ہو؟ جب تک ہرارا جادوگرنی نہ مرے گی میں انسان نہیں بن سکوں گی، ہرنی بولی۔ اچھا، میں خدا اسے دعا کروں گا وہ ہرارا کی بچی کل ہی مر جائے، شیخ چلی نے بڑے خلوص سے کہا۔ اس کی بات سن کر ہرنی ہنس پڑی، پھر بولی، تم بہت بھولے ہو شیخ چلی۔ بہرحال اب اندھیرا پھیل چکا ہے، ہرارا جادوگرنی آنے والی ہے، اسے معلوم نہ ہونے پائے کہ میں نے تمہیں اپنے متعلق کچھ بتایا ہے۔ تم فکر مت کرو، میں اسے ایک لفظ بھی نہیں بتاؤں گا، شیخ چلی نے کہا۔ لیکن تم اب کہاں جاؤ گی؟ ہرارا جادوگرنی کے محل زندگی رہی تو دوبارہ ملاقات ہوگی، ہرنی نے کہا اور ایک طرف دوڑتی ہوئی اندھیرے میں گم ہو گئی۔ ہرنی کے جانے کے بعد
شیخ چلی وہاں تنہا رہ گیا۔ جنگل اور تاریکی میں اس کا دل گھبرانے لگا، لیکن پھر اچانک ہی جنگل میں یکدم دن کا سا اجالا پھیل گیا۔